सब मिलकर जनाब पाक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दरबार गुहरबार में अक़ीदत व मोहब्बत के साथ दरूद पाक पढ़ने, बुलंद आवाज़ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीअना तबीबना क़ुलूबिना मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम सल्लु अलैहि सलातुम व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। दुआ है रब्बुल आलमीन की बारगाह में कि मौला हम सभी की हाजिरी को अपनी प्यारी प्यारी बारगाह में कबूल व मकबूल फरमाए, आमीन। जैसा कि हम सभी को पता है कि इस शब में हम सब के नबी को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कुर्ब ख़ास में बुलाया, जिसे सफ़र मेराज कहा जाता है। मुहतरम दोस्तों और बुज़ुर्गों, हज़रत जिब्रील का यूँ आना जाना और है, हज़रत जिब्रील का यूँ आना जाना और है, पर तालिबो मतलूब का मिलना मिलाना और है। बेशक सुभान अल्लाह। जाने मूसा का कुजा, जाने नबी जी का कुजा, जाने मूसा का कुजा, जाने मोहम्मदी का कुजा, पर अपना जाना और है, रब का बुलाना और है। बेशक सुभान अल्लाह। हजरत मूसा को दिखलाई गई थी एक झलक, हजरत मूसा को दिखलाई गई थी एक झलक, सामने अर्श पे जलवा दिखाना और है। बेशक। मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, ये वो सफरे मेराज है मेरे नबी का, जिसे बड़ा नबी का मोजिज़ा कहा जाता है। बेशक। और पहले नंबर पर सबसे बड़ा मोजिज़ा इससे तो अल्लाह के महबूब को अल्लाह तबारक व तआला ने सर से लेके पैर तक मोजिज़ा बना कर भेजा है। बेशक बेशक। लेकिन मेरे नबी का सबसे बड़ा मोजिज़ा है, और वो मोजिज़ा जिसे सारा ज़माना क़यामत तक देखता रहेगा। बेशक। वरना कुछ मोजिज़ा ऐसे थे सरकार के, जिसे सरकार ने दिखाना चाहा बस वहीं तक देखा गया, बेशक। उसके बाद नहीं देखा गया। जैसे कि हम जानते हैं कि अल्लाह के महबूब ने चांद के 2 टुकड़े किए थे। हम जानते हैं कि मुस्तफ़ा ने डूबा हुआ सूरज को पलटाया था। हम जानते हैं कि मुस्तफ़ा ने कंकरियों से कलमा पढ़ाया था। पर ये वो मोजिज़ा थे जब नबी ने दिखाया बस वहीं तक देखा गया, उसके बाद सिर्फ सुना गया। बेशक। लेकिन कुछ मोजिज़ा ऐसा है मेरे नबी का कि कयामत तक देखा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बड़े मोजिज़े में सबसे बड़ा मोजिज़ा मेरे नबी का जो है वो है कुरान मुकद्दस, जिसे कयामत तक देखा जाएगा, देखा जाएगा। और दूसरा मोजिज़ा सफरे मेराज है कि अगर सफरे मेराज को मोजिज़ाओं का मजमुआ कहा जाए तो गलत नहीं होगा। बेशक। हर कदम पर इसमें रब ने अपने महबूब को मोजिज़ा अता। बेशक। हर कदम पर, हर कदम पर। एक बात याद रहे, ऐसे तो अल्लाह के महबूब सारी रात जाग कर इबादत किया करते थे। सच है। अल्लाह के महबूब सारी रात जाग कर इबादत किया करते थे, गुनहगार उम्मत की बख्शिश की दुआ किया करते थे। बेशक। लेकिन जिस शब रब ने हजरत जिब्रील को भेजा, उस शब मुस्तफ़ा आराम फरमाया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वाह वाह वाह। ये बड़े मोहब्बत का मसला है, इश्क का मसला है कि हर रात मुस्तफ़ा जागते रहे, हर रात मुस्तफ़ा जागते रहे, रब की इबादत में रात गुजारते रहे, और जिस शब रब बुलाए मुलाकात को मुस्तफ़ा सो रहे हो। ये इश्क मोहब्बत की बात है, इश्क मोहब्बत की। रब ने फरमाया जिब्रील जाओ और मेरे महबूब को लेकर मेरी बारगाह में आ जाओ। हज़रत जिब्रील आए। रिवायत में आता है कि आप छत को फाड़ कर मेरे मुस्तफ़ा के करीब पहुंचते हैं, अल्लाह के महबूब के करीब पहुंचते हैं। और एक रिवायत में आया कि अपने साथ बहुत सारे फरिश्ते भी लेकर आए थे, बहुत सारे फरिश्ते। बहरहाल आए मेरे नबी की बारगाह में, और आने के बाद हजरत जिब्रील ने सोचा लाओ मुस्तफ़ा को आवाज़ दूं और उठा लूं, आवाज़ दूं उठा दूं। फिर ख्याल आया कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह का महबूब चौक के उठ जाए और उनकी शान में बेअदबी हो जाए। अगर मुस्तफ़ा की शान में बेअदबी हुई तो रब नाराज हो जाएगा, रब नाराज हो जाएगा। उसके बाद आपने सोचा कि लाओ मुस्तफ़ा को हाथों से हिला कर उठा दिया जाए। अल्लाह के महबूब को मुस्तफ़ा
جانے رحمت کو ہاتھوں سے ہلا کرو. پھر خیال آیا کہ کہیں ہاتھوں کو ہلاؤں اور اللہ کے محبوب چوک کے اٹھ جائیں تو پھر بے ادبی کہیں نہ ہو جائے, اور مصطفیٰ کی شان میں بے ادبی ہوئی تو رب ناراض ہو جائے گا. حضرت جبریل علیہ السلام سرہانے سے پیتیانے پر آ گئے, سر کی طرف آئے تھے, آپ پیر کی جانب آ گئے, اور اس کے بعد کچھ دیر تک اللہ کے محبوب کو دیکھتے رہے, اور دیکھنے کے بعد اللہ کے محبوب کے قدموں کے قریب بیٹھتے ہیں اور تلوے کو چومنے لگتے ہیں. سبحان اللہ. اللہ کے محبوب کے تلوے کو چومنے لگتے ہیں. جب ٹھنڈک پہنچتی ہے تو اللہ کے محبوب آنکھوں کو کھول دیتے ہیں. دیکھا جبریل ہیں جو قدموں کو چوم رہے ہیں. اللہ کے محبوب اٹھ کے بیٹھ جاتے, فرماتے جبریل میرے تلووں کو کیوں چوم رہے ہو؟ عرض کرتے ہیں سرکار جتنا نور آپ کے تلوے میں ہے اسے نہ چوموں تو کسے چوموں میں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت مصطفیٰ, شان مصطفیٰ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. آقا میں نے آپ کو سر سے لے کے پیر تک دیکھا, پیشانی دیکھا, آنکھیں دیکھی, آپ کے لبہائے مبارک کو دیکھا, آپ کے سینہ اقدس کو دیکھا, ید اللہ والے ہاتھوں کو دیکھا, آپ کے شکم مبارک کو دیکھا, آپ کی کمر مبارک کو دیکھا, آپ کی زانوے مبارک کو دیکھا, لیکن یا رسول اللہ یہاں پہ اتنا نور تھا کہ میں تاب نہ لا سکا. سمجھ گیا کہ جبریل قلبے تک ہی رہے گا. اللہ اللہ اکبر. یا رسول اللہ زندہ باد, زندہ باد. اللہ اکبر. یا رسول اللہ اسی لیے میں نے تلوے کو چوما. اللہ کے محبوب فرماتے جبریل کیوں آیا؟ عرض کرتے سرکار دعوت دینے آیا ہوں. سرکار دعوت دینے آیا. اللہ کے محبوب فرماتے ہیں کس چیز کی دعوت؟ عرض کرتے سرکار رب نے آپ کو اپنی قرب خاص میں بلایا, اپنے قریب بلایا. اللہ کے محبوب نے فرمایا جبریل پھر ایسے ہی چلو. عرض کرتے سرکار ذرا ٹھہریے, آپ کو معراج کا دولہا بنا لیا. سبحان اللہ. آپ کو معراج کا دولہا بنا لیا جائے, دولہا بنا کے لے جایا جائے گا. اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام ایک سونے کا تشت لاتے ہیں, تشت جسے تسلا کہا جاتا ہے, اس طرح تشت لاتے ہیں, رکھ دیتے ہیں سامنے, اور اس کے بعد اللہ کے محبوب کو کھڑا کر کے اللہ کے محبوب کا سینہ چاک کر دیتے ہیں. انگلی سے اشارہ کرتے ہیں, اللہ کے محبوب کا سینہ چاک ہو جاتا ہے, پھٹ جاتا ہے. جب سینہ چاک ہو جاتا ہے تو حضرت جبریل علیہ السلام اپنا ہاتھ مصطفیٰ کے سینے میں ڈال دیتے ہیں. سبحان اپنا ہاتھ مصطفیٰ کے سینے میں ڈال دیتے ہیں, اور ڈال کر کے اللہ کے محبوب کا دل نکال کر اپنے ہاتھوں میں لے لیتے ہیں. اور لینے کے بعد اللہ کے محبوب کے دل کو زمزم کے پانی سے دھونے لگتے ہیں. زمزم کے, میں نے روحانیت میں عرض کیا اے فرشتوں کے سردار حضرت جبریل, آپ کو اگر دھونا ہی تھا مصطفیٰ کا دل تو آب کوثر سے دھو لیے ہوتے. آب زمزم تو وہ پاک پانی ہے جسے پہلے سے نبی کی نسبت ہے. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسبت سے زمزم آیا ہے, ایڑی رگڑنے پر آیا ہے, اسے تو نبی کی نسبت ہے. اگر دھونا تھا تو آب کوثر سے دھو لیتے یا دنیا کے کسی پانی سے دھو لیتے, زمزم سے ہی کیوں دھو رہے تھے؟ تو جواب ملتا ہے زمزم نے پکار کے کہا تھا اے مولا مجھے کیوں نے ایڑی رگڑنے سے نکالا ہے؟ اتنا مرتبہ نہیں, اگر میرا مرتبہ بڑھانا ہے تو مصطفیٰ کے دل سے لگا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت مصطفیٰ, شان مصطفیٰ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضرت جبریل علیہ السلام اللہ کے محبوب کے دل کو نکالا, اور نکالنے کے بعد کہ زمزم کے پانی سے دھونے لگے. اب جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ معاذ اللہ ہمارے نبی مر کر مٹی میں مل گئے ہیں یا قبر میں وہ کس طرح زندہ ہیں, تو ان لوگوں کو سیدھا سیدھا جواب یہ ہے کہ جب حضرت جبریل نے نبی کا سینہ چاک کیا اور چاک کر کے نبی کے سینے سے دل نکالا, اور دل نکالنے کے بعد زمزم کے پانی سے دھونا شروع کیا, تو اللہ کے محبوب نے فرمایا جبریل میں کہیں خواب تو نہیں دیکھ رہا کہ تم میرے سینے سے دل نکال کر زمزم سے دھو رہے ہو؟ یاد رہے زندگی جینے کے لیے جس طرح سانسوں کا چلنا ضروری ہے اسی طرح دل کا دھڑکنا ضروری ہے, اور مصطفیٰ بغیر دل کے باتیں کر رہے ہیں.
دل جبریل کے ہاتھوں میں ہے اور اللہ کے محبوب پوچھ رہے ہیں جبریل کہیں میں خواب تو نہیں دیکھ رہا کہ تم میرے سینے سے دل نکال کر زمزم کے پانی سے دھو رہے ہو؟ عرض کرتے آقا یہ خواب نہیں سچ میں ہے، آقا یہ خواب نہیں آپ سچ میں دیکھ رہے ہیں۔ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں کہ پھر اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام نے ایک تشت جو نور سے بھرا ہوا تھا اسے لے کر آئے اور لا کر کے میرے سینے میں ڈال دیا۔ یہ واقعہ کے کچھ 100 سال بعد، 2-4 صدی کے بعد حضرت امام قسطلانی سے کسی نے عرض کیا سرکار بتائے تو صحیح، اگر ہمارے جسم سے کوئی حصہ پھٹ جاتا ہے تو وہاں سے خون نکلنے لگتا ہے، وہاں سے خون بہنے لگتا ہے، اور معراج کی شب حضرت جبریل نے نبی کا سینہ چاک کیا تھا تو اس وقت کیا نبی کے سینے سے خون نکلا تھا؟ تو حضرت امام قسطلانی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں خون نہیں نکلا تھا، بلکہ اس واقعے کے بعد میں کبھی کبھی اللہ کے محبوب صحابیوں کو اپنا سینہ کھول کے دکھاتے اور وہ نشان دکھاتے جسے بند کیا تھا حضرت جبریل نے، سینہ جب دوبارہ بند کیا تھا تو وہ نشان دکھاتے اور صحابی بڑے غور سے دیکھتے، اس لیے کہ اس نشان سے اب بھی نور نکلا کیا کرتا تھا، اس نشان سے اب بھی نور نکلا کرتا۔ امام قسطلانی فرماتے ہیں کہ جب حضرت جبریل نے نبی کا سینہ چاک کیا تھا تو خون نہیں بلکہ سینے سے نور بہ رہا تھا، سینے سے نور بہ رہا تھا۔ اللہ کے محبوب فرماتے اس کے بعد میرا سینہ بند کر دیا گیا، اس کے بعد میرا سینہ بند کر دیا گیا۔ اللہ کے محبوب فرماتے جبریل چلو، تو حضرت جبریل نے عرض کیا آقا آپ کے لیے بڑی مشکل سے سواری لے کے آیا ہوں۔ اللہ کے محبوب نے پوچھا جبریل آپ اور وہ بھی بڑی مشکل سے، آخر معاملہ کیا ہے؟ تو عرض کرتے سرکار اللہ نے جب مجھے بھیجا کہ جاؤ میرے محبوب کو میری بارگاہ میں آنے کی دعوت دے کر آؤ تو ساتھ میں ہی کہا کہ جنت کے 7ویں طبقے میں جا کر ایک براق کو بھی لے لینا تھا۔ آقا میں براق لینے پہنچا جنت کے 7ویں طبقے میں، جب پہنچا وہاں تو آقا 10,000 کی تعداد میں براق بدے ہوئے تھے، رب نے حکم دیا تھا ایک کو لے کے جانا، وہاں 10,000 براق تھے اور ہر ایک براق میں اس کے حساب سے طاقت بہت زیادہ تھی۔ میں انہیں دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس میں سے مجھے ایک لے جانا ہے اور اسے لے جانا ہے جسے اللہ اور اس کا رسول پسند فرما لے۔ آقا بڑی مشکل سے لے کے آیا، میں دیکھنے لگا براقوں کو، تو کسی براق نے پوچھا جبریل آج کیا بات ہے کہ تم ہمارے طبقے میں موجود ہو؟ تو حضرت جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ میں نے انہیں بتایا کہ رب نے حکم دیا ہے کہ ایک براق کو لے کے جانا ہے اس لیے کہ اس پر رب کا محبوب سوار ہونے والا ہے۔ اتنا سننا تھا، حضرت جبریل عرض کرتے آقا اتنا سننا تھا کہ 10,000 براق کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں جبریل میری طاقت دیکھو، مجھ جیسا یہاں پہ کوئی دوسرا نہیں ہے۔ ہر ایک کی زبان پہ ہی جبریل مجھے دیکھو، مجھ جیسا دوسرا نہیں ہے، جبریل مجھے دیکھو مجھ جیسا کوئی نہیں ہے، مجھ میں زیادہ قوت ہے، مجھ میں زیادہ ہمت ہے، مجھ میں زیادہ طاقت ہے، جبریل مجھے لے چلو ساتھ میں، جبریل مجھے لے چلو ساتھ میں۔ عرض کرتے آقا میں ان کی طاقتوں کو بھی دیکھتا رہا اور دل میں یہ بھی سوچتا رہا کہ کسے لے جاؤں جسے مصطفیٰ پسند فرما لے، کسے لے جاؤں جسے مصطفیٰ پسند فرما لے۔ یا رسول اللہ میں دیکھتا رہا 10,000 براقوں کو میں نے ایک ایک کر کے دیکھا، آقا 10,000 براقوں کو میں نے ایک ایک کر کے دیکھا۔ دیکھتے دیکھتے میری نگاہ جو ہے ایک ایسے براق پہ پڑی جو بیٹھا ہوا تھا اور رو رہا تھا۔ میں اس کے قریب گیا اور جا کر کے پوچھا اے براق کیا تیری تمنا نہیں کہ تجھ پر رب کا محبوب سوار ہو جائے؟ کیا تیری آرزو نہیں کہ تجھ پر اللہ کا محبوب سوار ہو جائے؟ اس براق نے عرض کیا جبریل میری سب سے پہلے تمنا یہی تھی، اس لیے کہ جب میں تھا یہاں پہ کوئی اور براق نہ تھا یہاں پر، رب نے سب سے پہلے مجھے پیدا فرمایا، اس کے بعد یہ 10,000 براقوں کو پیدا فرمایا، تو ان سے پہلے یہ تمنا میرے سینے میں تھی، ان سے پہلے یہ آرزو میرے سینے میں تھی، اور آج میں اسی لیے رو رہا ہوں۔ تو آپ تو سب سے زیادہ جو طاقتور ہوگا اسے لے کر جائیں گے، جس میں زیادہ قوت ہوگی اسے لے کر جائیں گے، جس میں زیادہ ہمت ہوگی اسے لے کر جائیں گے، اور میں بوڑھا ہو
चुका हूँ, मैं लागर हो चुका हूँ, मैं कमजोर हो चुका हूँ, आज मैं अपनी बेबसी पर रो रहा हूँ, आज मैं अपनी लाचारी पर रो रहा हूँ, आज मैं अपनी कमजोरी पर रो रहा हूँ कि जिब्रील ने फरमाया बुराक चल, इसलिए कि मुस्तफा की याद में रो रहा है। बुराक चल, इसलिए कि मुस्तफा की याद में रो रहा है, और मुस्तफा की याद में रोने वाले को खुदा पसंद फरमाता है, खुदा पसंद फरमाता है। कहते सरकार बड़ी मुश्किल से इसे लेके आया हूं, सुभान अल्लाह। आका बड़ी मुश्किल से इसे लेकर आए, अल्लाह के महबूब आए, और उसके बाद हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के महबूब को बुराक पर सवार फरमाती, बुराक पर सवार करते। और याद रहे मेरे नबी की बारगाह में वो फरिश्ता आया था लेने के लिए जो तमाम फरिश्तों का सरदार है, तमाम फरिश्तों के जो सरदार, इसलिए कोई ये ना कह सके कि फला फरिश्ता आया था। रब ये दिखाना चाहता था कि अगर मेरा महबूब नबियों का सरदार है तो इन्हें बुलाने वाला भी फरिश्तों का सरदार होगा, सुभान अल्लाह। वाह वाह वाह। इन्हें बुलाने जाने वाला भी फरिश्तों का सरदार होगा। हज़रत जिब्रील ने मुस्तफ़ा को बुराक पे सवार किया, अल्लाह के महबूब बैठे, और बैठने के बाद फरमाया जिब्रील आओ तुम भी बैठ जाओ, जिब्रील आओ तुम भी बैठ जाओ। तो अर्ज करते आका आज मैं बैठने के लिए नहीं बल्कि लगाम पकड़कर गुलाम बनने के लिए आया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज मैं बैठने के लिए नहीं बल्कि लगाम पकड़कर गुलाम बनने के लिए आया हूँ। तो अल्लाह के महबूब फरमाते जिब्रील बताओ तो सही इस बुराक में कितनी ताकत है, इस बुराक में कितनी कुव्वत है, इस बुराक में कितनी हिम्मत है। अर्ज करते आका 10,000 बुराक जो जन्नत में है उनसे कम ताकत है, 10,000 बुराक जो जन्नत में उनसे कम कुव्वत है, 10,000 बुराक जो जन्नत में उनसे कम हिम्मत है। लेकिन या रसूल अल्लाह जिस तरह आपके बैठने पर ऊँटनी में जान आ गई थी भी ताकत आ जाएगी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मत मुस्तफा, शान मुस्तफा, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। इमाम कस्तलानी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि इतने में बुराक ने कलाम की अर्ज किया या रसूल अल्लाह आप सिर्फ सोचिए आपके पलक झपकने से पहले वहां पहुंचा दूंगा। सुभान अल्लाह। आप सिर्फ सोचिए। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम लगाम पकड़े, अल्लाह के महबूब को लेकर गए मस्जिद अक्सा पे, जिसका तस्किरा कुरान में है सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। आप मस्जिद हराम से मुस्तफ़ा को लेकर मस्जिद अक्सा गए, और जब आका वहां पहुंचे तो 1.25 लाख कमो बेश पहले से वहां मौजूद थे। 1.25 लाख अंबिया। अच्छा एक बात और, रब ने बुलाया था, हजरत जिब्रील बुलाने आए थे, रब ने बुलाया, हजरत जिब्रील बुलाने आए। इन अंबियाओं को कौन बुलाया था, इन रसूलों को किसने दावत दी थी, इन्हें किसने भेजा था? तो रब यहाँ ये बताना चाहता था जो लोग नबियों को माज़अल्लाह मुर्दा समझते वो जान जाए कि जो अल्लाह का महबूब होता है वो मुर्दा नहीं होता। और इमाम इसको मोहब्बत ऐसी जगह पे हमेशा अपनी कलम उठा लेते हैं और फरमाते हैं तू जिंदा है वल्लाह तू जिंदा है, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। 1.25 लाख अंबिया बगैर बुलाए हुए मस्जिद अक्सा में पहले से मौजूद थे। अल्लाह के महबूब गए, जाने के बाद सलाम पेश किया, सबने जवाब दिया। हजरत जिब्रील से अल्लाह के महबूब ने पूछा जिब्रील ये कौन है? तो अर्ज करते हैं सरकार ये रब के नबी हैं, अंबिया हैं, रसूल है। यहाँ आज इसलिए आए हैं कि ये अपनी जिंदगी में रब की बारगाह में दुआ करते थे मौला कम से कम एक बार ही सही अपने महबूब का उम्मती बनने का मौका अता फरमा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उम्मती बनने का मौका अता फरमा दे। आज रब ने इनकी दुआ को कबूल फरमा लिया है। अल्लाह के महबूब आगे बढ़ते हैं कि इतने में हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आगे उठते हैं, मिंबर पे तशरीफ ले जाते हैं और अपनी खुतबे के बाद अपनी आदमियत को बयान फरमाते हैं, बताते हैं कि अल्लाह ने तमाम इंसानों में सबसे पहले मुझे पैदा फरमाया, तमाम इंसानों का बाप बना करके मुझे भेजा। मोहतरम एक एक करके नबी आते गए, अपनी अफजलियत अपनी फजीलत बयान करते गए, आखिर में अल्लाह के महबूब को भेजा।
سبحان آخر اللہ میں حضرت جبریل نے نبی کے ہاتھ کو پکڑا، منبر پہ کھڑے کرا اور عرض کیا یا رسول اللہ آپ بھی کچھ بتائے، تو اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ تمام انبیاء سن لو کہ خدا نے مجھے سب سے پہلے پیدا کیا اور آخر میں بھیجا، بے شک کر گئے تھے اور خدا کے جلوے خدا سے ملنے خدا ہی کی طرف گئے تھے۔ محترم دوستو اور بزرگوں، جب اللہ کے محبوب نے اپنی فضیلت بیان کی تو حضرت جبریل نے آپ کے ہاتھ کو پکڑا اور مصلی پہ کھڑا کر دیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک مسئلہ اور بھی ہے یہ کہ نماز ملی ہے نبی کو معراج میں جانے پر، رب کے محبوب کی بارگاہ سے جب واپس آئے تب تحفے میں نماز لے کے آئے، اور یہاں نماز جانے سے پہلے مصطفیٰ پڑھا رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یہاں امامت آقا جانے سے پہلے فرما رہے ہیں۔ محترم دوستوں کو پتہ یہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالی جو مصطفیٰ کو عطا کرنا چاہتا ہے وہ اللہ کے محبوب پہلے سے جانتے ہیں۔ بے شک سرکار کو یہ پہلے سے علم تھا کہ نماز ملنے والی ہے، اس لیے اللہ کے محبوب نے نبیوں کی امامت فرمائی۔ اس کے بعد مسجد اقصی سے حضرت جبریل علیہ السلام کے ساتھ آپ چلے آسمانی سفر کے لیے۔ زیادہ تفسیری بیان نہ کر کے آسمانی سفر کے لیے گئے۔ پہلے آسمان پہ جب آپ پہنچے تو دروازہ بند تھا، سب کو پتا تھا کہ آج اللہ کا محبوب معراج کے لیے آنے والا، آج اللہ کا محبوب سفر کر کے آنے والا، آج خدا کے قرب خاص تک مصطفیٰ پہنچنے والے ہیں۔ اس کے باوجود دروازہ بند، حضرت جبریل نے آ کے دروازے کو کھٹکھٹایا، دروازے کو کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی، کون ہو؟ باہر سے آواز گئی، میں جبریل ہوں۔ پوچھا گیا اکیلے آئے ہو؟ کہا نہیں رب کا محبوب ساتھ۔ سبحان اللہ۔ کہا نہیں رب کا محبوب ساتھ میں ہے۔ تو پوچھا گیا خود سے آئے ہیں یا بلائے گئے ہیں؟ خود سے آئے ہیں یا بلائے گئے ہیں؟ تو حضرت جبریل نے کہا بلائے گئے ہیں۔ دروازہ کھلا، آپ اندر داخل ہوئے۔ حضرت جبریل سے مصطفیٰ نے فرمایا کہ اگر میں خود سے آتا تو کیا دروازہ نہ کھولتے؟ بلایا گیا ہوں اس لیے کھولے۔ تو حضرت جبریل نے عرض کیا آقا ایسی بات نہیں، بلکہ بات یہ ہے کہ نہ آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ کھولا گیا ہے، نہ آپ کے بعد میں کسی کے لیے دروازہ کھلے گا۔ آقا یہ دروازہ تو اسی لیے بنایا ہی گیا تھا کہ جب آپ کا رب آپ کو بلائے گا تو یہ دروازے کھولے جائیں گے، سبحان اللہ، یہ دروازے کھولے جائیں گے۔ اللہ کے محبوب اندر داخل ہوئے، نگاہ اٹھائی آسمان پہ تو ایک 7 فٹ کے بزرگ نظر آئے۔ ایک روایت میں آیا کہ 60 ہاتھ کے بزرگ نظر آئے، 60 ہاتھ کے بزرگ۔ حضرت جبریل سے نبی نے فرمایا یہ کون ہے؟ تو حضرت جبریل نے عرض کیا سرکار سلام کریے، یہ آپ کے بھی والد، تمام انسانوں کے بھی والد حضرت آدم علیہ السلام۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے محبوب نے سلام پیش کیا، جیسے ہی سلام پیش کیا حضرت آدم مچل کر کھڑے ہوتے ہیں، جواب دیتے ہیں، سینے سے لگاتے ہیں، مرحبا مرحبا کی صدائیں بلند کرنے کے بعد فرماتے ہیں کہ میرے بیٹے محمد مبارک ہو کہ تو وہ پہلا ہے جو رب کے قریب جانے والا ہے۔ سبحان اللہ سبحان بیٹے اللہ۔ محمد مبارک ہو تو وہ پہلا ہے جو رب کے قریب جانے والا ہے۔ اس کے بعد وہاں کی سفر سے چلے، دوسرے آسمان پہ پہنچے، دروازے پہ دستک دی، باہر سے آواز آئی کون ہے؟ کہا گیا جبریل ہو۔ پوچھا گیا اکیلے ہو؟ کہا اکیلے نہیں رب کا محبوب ساتھ آیا ہے۔ پوچھا گیا خود آئے ہیں یا بلائے گئے ہیں؟ فرمایا بلایا گیا ہے۔ فوراً دروازہ کھلا، آپ اندر گئے، دو نورانی بزرگ بیٹھے ہوئے تھے۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا جبریل یہ کون ہے؟ تو حضرت جبریل نے عرض کیا سرکار یہ خالہ زاد بھائی ہیں، ایک عیسیٰ علیہ السلام دوسرے یحییٰ علیہ السلام ہے۔ سبحان اللہ۔ آقا سلام پیش کریے، آقا سلام پیش کریے۔ اللہ کے محبوب نے جیسے ہی سلام پیش کیا حضرت عیسیٰ بھی تڑپ کے کھڑے ہو گئے، حضرت یحییٰ بھی کھڑے ہو گئے اور دونوں بازوؤں سے مصطفیٰ کے لپٹ جاتے ہیں اور رو کر کہتے ہیں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ جب واپس آنا رب کی جلوے نظروں میں لے کر تو ایک بار اور دیدار کرا دینا۔ مبارکبادی دیتے ہیں، مرحبا پیش کرتے ہیں۔ وہاں سے مصطفیٰ رخصت ہوئے، تیسرے آسمان پہ پہنچے، دروازے پہ دستک دی گئی، اندر سے آواز آئی دروازے پہ کون ہے؟ کہا جبریل ہو۔ پوچھا گیا کوئی اور ہے؟ رب کا محبوب ہے۔ کیوں آئے؟ اپنے سے آئے ہیں یا بلائے گئے ہیں؟ تو حضرت جبریل نے فرمایا بلائے گئے ہیں۔ دروازہ کھلا، اندر داخل ہوئے، اتنے میں حضرت ہارون علیہ السلام سامنے آ گئے۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا جبریل کون ہے؟ عرض کرتے آقا سلام کریے یہ حضرت ہارون علیہ السلام ہے۔ اللہ کے محبوب نے سلام کیا کہ اتنے میں جبریل حضرت ہارون علیہ السلام اللہ کے محبوب کے سینے سے لگ جاتے ہیں، مرحبا کی صدائیں بلند کرتے ہیں اور مبارکبادیاں پیش کرتے ہیں۔ اللہ کے محبوب وہاں سے بڑھے، چوتھے آسمان پہ پہنچے، دروازہ کھٹکھٹایا گیا۔ جب دروازہ کھٹکھٹایا تو آواز آئی
कौन है दरवाजे पे? बाहर से आवाज गई, अना जिब्रील, मैं जिब्रील हूँ। पूछा गया अकेले हो? कहा नहीं, रब का महबूब साथ में है। पूछा गया बुलाए गए हैं? कहा हाँ बुलाए गए हैं। दरवाजा खुला, आप अंदर दाखिल हुए। जैसे ही आप अंदर दाखिल हुए तो आपकी मुलाकात हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम से हो गई। चौथे आसमान पे आपकी मुलाकात इदरीस अलैहिस्सलाम से हुई। आपने सलाम पेश किया, मुबारकबादी दी गई। आपको बता दें इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के वो नबी हैं जिसे जिंदा जन्नत में ले जाया गया था। जब आप जन्नत गए तो जन्नत के बागात को देखा, जन्नत के मोहल्लात को देखा, जन्नत की दरियाओं को देखा, जन्नत की नहरों को देखा, तो देख ही रहे थे। इतने में जन्नत का दरोगा आकर के कहा कि टाइम पूरा हो गया, आप वापस चलिए। टाइम पूरा हो गया, अब आप वापस चलिए। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दरोगा जन्नत, अब मुझे जाने का दिल नहीं है, जन्नत से निकलने का दिल नहीं। तो फरिश्ते ने कहा, यहाँ उस वक्त तक कोई और नहीं ठहर सकता जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह ना आ जाए। सुभान अल्लाह। जब तक यहाँ मोहम्मद रसूलुल्लाह ना आ जाए कोई और ठहर नहीं सकता। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने देखा और देख करके कहा, यहाँ मलाइका तो ठहरी हुई है, यहाँ हूरे तो ठहरी हुई हैं, यहाँ फरिश्ते तो ठहरे हुए हैं, फिर मैं क्यों नहीं ठहर सकता? तो दरोगाए जन्नत ने कहा, ये जितने भी यहाँ ठहरे हैं इसीलिए ठहरे हैं कि ये मोहम्मद के नौकर बन के रहेंगे, यहाँ अल्लाह के महबूब की नौकरी के लिए ठहरे हैं। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा, बस तो बस ये समझ ले दरोगाए जन्नत, आज से मैं भी मुस्तफा का नौकर बन के जन्नत में रहूंगा, आज मैं भी मुस्तफा का नौकर बन के ठहरूंगा। चौथे आसमान पे मुलाकात हुई, मुबारकबादी पेश की। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहां से बढ़े, पांचवें आसमान पे पहुंचे। दरवाजे पे दस्तक दी, आवाज आई, कौन है? कहा जिब्रील हूँ। पूछा गया अकेले हो? कहा नहीं, साथ में अल्लाह का महबूब है। पूछा गया खुद से आए हैं या बुलाए गए हैं? हज़रत जिब्रील ने फरमाया बुलाए गए हैं। हज़रत जिब्रील ने फरमाया बुलाए गए हैं। दरवाजा खुला, अंदर गए तो आपने देखा एक ऐसा नूरी शक्ल का बुजुर्ग सामने खड़ा है कि जिसकी नूरानी की इज्जत के सामने चांद और सूरज की रोशनी फीकी पड़ जाए। अल्लाह के महबूब ने पूछा, जिब्रील ये कौन है? जिब्रील ये कौन है? अर्ज़ करते सरकार यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, जिनके पैरों की नाखून के बराबर दुनिया में खूबसूरती अता की गई, वो है। बता दे यूसुफ अलैहिस्सलाम वो है कि बादशाह की बेटी, बादशाह की बीवी जब पहली बार देखा था यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, पहली बार, कई बार नहीं, सिर्फ पहली बार नजर पड़ी और फिदा हो गई। उसे जमाना आज हज़रत जुलेखा के नाम से जानता। पेश ज्यादा तफसीरी गुफ्तगू न करके आगे चल के निकाह हुआ। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत जुलेखा का निकाह हुआ। कुछ दिनों के निकाह के बाद में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हज़रत जुलेखा से कहा, जुलेखा लगता है अब तुम मुझसे पहली तरह मोहब्बत नहीं करती, अब तुम में पहले तरह इश्क नजर नहीं आ रहा, प्यार नजर नहीं आ रहा। तो हज़रत जुलेखा ने कहा, यूसुफ अलैहिस्सलाम आपकी मोहब्बत ने मेरे दिल में इश्क इलाही पैदा कर दी है, और जिस दिन से इश्क इलाही आई है किसी और से मोहब्बत करने का दिल ही नहीं करता है। मोहतरम दोस्तों और बुजुर्गों, पांचवें आसमान पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। आका वहां से चले, छठे आसमान पे पहुंचे। दरवाजे को खटखटाया गया, दरवाजे को खटखटाया गया। पूछा गया कौन? कहा जिब्रील हूँ। पूछा गया और कौन है? कहा अल्लाह का महबूब है। पूछा गया कि खुद से आए हैं या बुलाए गए हैं? बताया गया कि बुलाए गए हैं। दरवाजा खुला, आप अंदर दाखिल हुए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो गई। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के महबूब के सीने से लग के सारों कतार रोने लगते हैं, सारों कतार रोते हैं, मरहबा भी कहते हैं, मुबारकबाद भी देते हैं और रोते भी चले जा रहे हैं। अल्लाह के महबूब ने फरमाया, ए मूसा रोते क्यों हो? रोने की वजह क्या है? तो अर्ज करते हैं सरकार रोने की वजह यह है कि एक मेरे उम्मती हैं जो मेरी बात ना मान के जहन्नम के हकदार हो गए, और एक आपके उम्मती हैं कि आपकी बातों में अमल करके जन्नत के सरदार बन गए। सुभान अल्लाह, सुभान। इसीलिए रो रहा हूँ कि आपकी उम्मत मेरी उम्मत से अफजल है, आपकी उम्मत मेरी उम्मत से बेहतर है। उसके बाद अल्लाह के महबूब वहां से चले, सातवें आसमान पे पहुंचे। सातवें आसमान पे दरवाजा खटखटाया गया, आवाज आई कौन है दरवाजे पे? कहा हज़रत जिब्रील हूँ। पूछा गया अकेले हो? तो हज़रत जिब्रील ने कहा नहीं, रब का महबूब साथ में है। पूछा गया खुद से आए हैं या बुलाए गए हैं? तो बताया गया बुलाए गए हैं। दरवाजा खुला, जैसे ही आप अंदर दाखिल होते हैं मरहबा की सदाएं बुलंद करते हुए हज़रत इब्राहिम करीब आ जाते हैं। अल्लाह के महबूब के जद्दे अमजद हैं
حضرت ابراہیم جد امجد 7ویں آسمان پر قریب آ جاتے ہیں, سینے سے لگا کے کہتے ہیں مصطفیٰ آج رب نے میری دعا قبول فرما لیا, میری نسل میں ایسی اولاد عطا کر دی کہ دوسرا کوئی تجھ جیسا ہو ہی نہیں سکتا, دوسرا کوئی تجھ جیسا ہو ہی نہیں سکتا. جب اس بات پر کلام الامام کی نظر پڑی تو بریلی کی سرزمین سے پکار اٹھے کہ لم یاتی نذیر مثلے تو نہ شد پیدا جانا, اور جگہ راج کو راج تورے سرسو ہے, تجھ سا شہد و سرا جانا. سبحان اللہ, دعائیں دی, مبارکبادی دی, مرحبا کی صدائیں بلند کی. اس کے بعد آپ 7ویں آسمان سے بڑھے اور سدرۃ المنتہا پہ جا کے ٹھہر جاتے. سدرۃ المنتہا پہ جا کر آقا ٹھہر جاتے. وہ سدرۃ المنتہا جو درخت کا نام ہے جس کے پتے بہت بڑے بڑے, اللہ کے محبوب فرماتے ہیں کہ اس درخت کے پھل ہجر کے مٹکے کی طرح بڑے, ہجر کے مٹکے کی طرح, اور ہر پھل سے نور ہی نور ٹپکتا رہتا ہے. سبحان اللہ, سبحان ہر اللہ, پھل سے نوری. اور وہ درخت بیٹھنے کی جگہ ہے حضرت جبریل علیہ السلام کی. سبحان اللہ, جو تمام فرشتوں کا سردار ہے اسی درخت پہ قیام کرتے ہیں. اللہ کے محبوب فرماتے ہیں جبریل آگے چلو, عرض کرتے آقا بس یہی تک میرا مقام ہے, اس کے آگے میں نہیں چل سکتا آقا, اس کے آگے آپ کو جانا ہے. محترم دوستوں اور بزرگوں, یہ حضرت جبریل ہے جن کے درجات پر لاکھوں سلام ہم بھیجتے ہیں, جن کے درجات پر کروڑوں سلام بھیجتے ہیں. اللہ کے محبوب نے کہا تھا جبریل چلو, تو حضرت جبریل نے عرض کیا آقا آگے نہیں جا سکتا, اگر میں آگے بال کے برابر بھی جاؤں گا تو رب کی تجلی سے میرے پر جل جائیں گے, رب کی تجلی سے میں جل جاؤں گا. آقا میں آپ کی طرح نہیں کہ پار کر جاؤ, میں آپ کی طرح نہیں کہ پار کر جاؤ, بس میرا مرتبہ یہی تک ہے کہ اسی میں اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں کہ یہی بولے سدرہ والے سب نے جہاں کے کھالے سبھی ہم نے چھان ڈالے, تیرے پائے کا نہ پایا, تجھے ایک نے یک بنایا, تجھے حمد ہے خدایا, تجھے حمد ہے خدایا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت مصطفیٰ, شان مصطفیٰ, علماء اہل سنت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. میرا دل کہتا ہے, میرا دل کہتا ہے, یہ عشق کی بات ہے, کوئی کتابی بات نہیں کہ بعد میں فتوے ڈھونڈے جائے اس میں. میرا دل کہتا ہے کہ میرے نبی نے حضرت جبریل سے کہا تھا چلو, تو حضرت جبریل نے عرض کیا آقا رب کی تجلی سے میرے پر چل جائیں گے, کاش اس جگہ پر میرے نبی کے بلال موجود ہوتے, اور کہیں آقا حضرت بلال سے کہہ دیتے چلو تو بلال ٹھہر نہیں سکتے. حضرت بلال یہ عشق تھا, عشق کہ اگر نبی فرما دیتے بلال چلو تو بلال جانتے تھے اگر رب کی تجلی سے میں چلوں گا تو مصطفیٰ کے جمال سے بچ جاؤں گا, بے شک, سبحان مصطفیٰ کے اللہ, جمال سے میں بچ جاؤں گا. محترم دوستوں اور بزرگوں, حضرت جبریل علیہ السلام وہیں ٹھہر جاتے. اچھا ایک بات اور, اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام نبیوں کو ان کی شان کے حساب سے معراج عطا فرمایا, بے شک, اور سب سے بڑی معراج ہم سب کے نبی محمد رسول صلی اللہ اللہ کو تعالی علیہ وسلم. عطا فرمائی. اچھا کیا یہ ضروری تھا کہ رب کے محبوب کے لیے سواری بھیجی جائے, حضرت جبریل کو بھیجا جائے, انبیاءوں کو بھیجا جائے خیر مقدم کے لیے؟ یہ ضروری نہیں تھا. اگر یہ ضروری ہوتا تو صرف جانے کا تذکرہ کتابوں میں آتا ہے, کبھی آنے کا تذکرہ سنے ہو آپ لوگ کہ اللہ کے محبوب نے رف رف پہ سوار ہو کے آئے ہو, براق پہ سوار ہو کے آئے ہو؟ گئے ہیں, خالی گئے ہیں اس لیے کہ جانے میں رب کی مرضی تھی, آنے میں مصطفیٰ کی مرضی تھی. بے شک, سبحان آنے اللہ, میں رب کی مرضی تھی, آنے میں مصطفیٰ کی مرضی تھی. رب جس طرح چاہا بلایا, اور اس کے بعد مصطفیٰ جس طرح چاہے آئے, جس طرح چاہے آئے. اللہ کے محبوب وہاں سے آگے بڑھے, رف رف کی سواری فرمائی, وہاں سے آگے بڑھے, وہاں سے آگے بڑھے, نور کے حالے پہ سوار ہوئے. پھر نور کا حالہ بھی ایک مقام پہ ٹھہر جاتا ہے, ٹھہر جاتا ہے. اب وہ جگہ آقا پہنچ گئے جسے لامکہ کہتے ہیں, جسے لامکہ کہتے ہیں. فیروز حبیبی صاحب, کچھ تو لوگ ایسے بھی ہیں جو لامکہ کو بھی سمجھتے ہوگی کوئی جگہ, شاید ہم لوگ کو نہیں پتا, لیکن آپ کو بتا دیں لامکہ وہ جگہ ہے جو جگہ ہی نہیں. سچ یہ ہے, لا مطلب نہیں اور جگہ مطلب جگہ, تو نہیں کوئی جگہ. لامکہ اسے کہتے ہیں جو کوئی جگہ ہی نہیں. آپ لامکہ پہنچے,
ठहर गए। जब ठहर गए ना तो यहाँ तक मुस्तफ़ा आए थे तो रब ने फरमाया उदू मिन्नी, मेरे महबूब मेरे और करीब आ जाओ। सुभान अल्लाह। अल्लाह के महबूब और आगे बढ़े, ठहर गए। रब ने फिर प्यार से बुलाया उदू मिन्नी, मेरे महबूब और करीब आ जाओ। सुभान अल्लाह। अल्लाह के महबूब फिर बढ़े, फिर ठहर गए। रब ने फरमाया उदू मन्नी, मेरे महबूब और करीब आ जाओ। अल्लाह के महबूब फिर बढ़े, ठहर गए। जब ठहर जाते हैं तो रब फरमाता है मेरे महबूब यहाँ तक तुम चल कर आए हो, ठहरो, अब तुम्हारे पास तक तुम्हारा रब चल के आने वाला, वहीं ठहरो, अब तुम्हारे करीब तुम्हारा रब चल के आने वाला है। फकान कान काबा कौसैनी औ अदना, रब फरमाता है मेरे महबूब वहीं ठहर जाओ मैं मुलाकात के लिए। एक मुफस्सिराने किराम लिखते हैं कि रब करीब आता है और अपना हाथ मुस्तफ़ा के कांधे पे रख देता है, और जैसे ही अल्लाह अपने हाथों को नबी के दोनों कांधे पे रखता है तो अल्लाह के महबूब फरमाते हैं कि सातों जमीन सातों आसमान कायनात आलम में जितनी शय है मुझे हर चीज का इल्म हो जाता है। सुभान अल्लाह। मुझे हर चीज का इल्म। लेकिन एक जगह पर है कि इतने करीब रब ने बुला के अपने महबूब से मुलाकात की कि जितने करीब ये भाव हैं, दोनों भाव, बेशक दोनों भाव काबा कौसैनी से जो यहाँ मुराद है ये भाव की मुराद है। हमारी भाव कितने करीब है तो मुफस्सिराने किराम लिखते हैं बस इतने ही करीब मुस्तफ़ा और रब की मुलाकात हुई थी। मुलाकात कैसी हुई थी ये रब ही जानता है, मुस्तफ़ा जानता है। बेशक मुलाकात कैसी है हम और आप सब जानते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को 50 वक्त की नमाज मिली थी, और आप जब वापस आए तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया सरकार आपसे ज्यादा मुझे तजुर्बा है, इस नमाज के बारे में आपसे ज्यादा मुझे तजुर्बा है। मेरी उम्मत 2 टाइम की नमाज नहीं पढ़ पाती थी, आपकी उम्मत 50 टाइम की कैसे पढ़ाएगी, आका आप और कम करा लीजिए। तो इस तरह अल्लाह के महबूब 9 मरतबा गए। एक रिवायत में आया कि 5 मरतबा गए, 5 मरतबा। एक रिवायत में आया कि 9 मरतबा गए, और 9 मरतबा आना जाना छठे आसमान में, न बुराक साथ में था, न रफ न नूर का हाला, नबी जाते रहे कम करा के आते रहे, बगैर सवारी के वहां तक जाते रहे, बगैर सवारी के आते रहे। जब 10वीं मरतबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया सरकार एक बार और चले जाए तो कुछ और कम हो जाएगी, तो अल्लाह के महबूब फरमाते हैं बार बार जाना आने में मुझे अब शर्म आने लगी। अल्लाह के महबूब फरमाते हैं मुझे अब शर्म आने लगी, इंशाअल्लाह मेरी उम्मत 5 वक्त की नमाज पढ़ेगी, सवाब 50 वक्त का अता फरमाया जाएगा। 5 वक्त की नमाज का सवाब 50। तो मुफस्सिराने किराम लिखते हैं जब आखिरी मर्तबा अल्लाह के महबूब जब चले रब की बारगाह से नमाज को कम करा के, जब आखिरी मर्तबा चले तो एक कदम आपका अर्श पे था, एक कदम लामका पे था। रब ने फरमाया महबूब 9 मर्तबा मेरी बारगाह में आए, 9 मर्तबा। तो जब पहली मर्तबा आए तब मैंने तोहफा दिया, और फिर उस तोहफे को मैंने 9 मर्तबा कम किया, उस तोहफे को मैंने 9 मर्तबा कम किया। मैं ये चाहता हूँ कि उन 9 दफे के बदले में एक तोहफा और लेकर जाओ। सुभान अल्लाह। एक तोहफा और लेके जाओ, एक कदम अर्श पर, दूसरा कदम लामका पर। रब का महबूब वही ठहर जाता है। रब फरमाता है मेरे महबूब एक तोहफा और लेके जाओ। अर्ज करते आका मौला वो कौन सा तोहफा है, तो रब फरमाता है एक तोहफा लेके जाओ और अपने उम्मतियों को बताना कि उम्मती अगर दूसरे किसी उम्मती का टूटा हुआ दिल जोड़ देगा तो मैं उसके गुनाहों को ना देखूंगा, उसे जन्नती कर दूंगा। सुभान अल्लाह। उसे जन्नती कर दूंगा। मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह के महबूब 5 वक्त की नमाज लेकर आए। बस आखिरी बात और सुनने, आप आ गए, अब कुछ देर में आ गए, और आने के बाद अल्लाह के महबूब ने बताया कि मैं रात की कुछ हिस्से में मस्जिद हराम से बैतुल मुक़द्दस का सफर किया। आका ने ये नहीं बताया कि मैंने आसमानों का सफर किया, सिदरतुल मुंतहा से ऊपर गया, अर्श से भी ऊपर गया, लामका में गया, वहां गया जहां कोई मका ही नहीं था, वहां गया जहां कोई जगह ही नहीं था। बस आका ने इतना बताया था कि मैं मस्जिद हराम से बैतुल मुक़द्दस तक गया था कि अबू जहल के पेट में तकलीफ होने लगी। इसलिए ये नबी का इतना बड़ा इस्लाम का दुश्मन था कि अगर कोई बात इसे पता चल जाए तो जब तक ये दूसरों को बता ना देता इसकी दर्द मिटा नहीं करता, खत्म नहीं होता। अब नबी की मुंह से सुना कि बस रात के कुछ हिस्से में मस्जिद हराम से बैतुल मुक़द्दस तक गए, वो सबको बताने लगा कि आज मुस्तफ़ा अजीब बातें कर रहे हैं।
آج اللہ کے محبوب عجیب باتیں کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں چند حصے میں جو سفر 40 دن میں طے ہو، اونٹ پہ سوار ہو کر کے 40 دن میں طے ہو. فرماتے ہیں کہ کچھ دیر میں کہا اچھا چلو مصطفیٰ سے پوچھتے ہیں. لوگ آ گئے، میرے نبی سے پوچھا آپ نے کہا یہ بات کہ آپ رات کے تھوڑے سے حصے میں مسجد حرام سے بیت المقدس تک گئے تھے؟ آقا نے فرمایا ہاں بولا ہے. کہا اگر آپ گئے تھے، آپ کی بات سچ ہے، تو اس کے منبر کتنے ہیں، محراب کتنے ہیں، در کتنا ہے، گھر کتنا بڑا ہے، بیت المقدس کی نشانی کتنی ہے؟ کہ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں کہ ادھر کافروں نے سوال کیا کہ ادھر رب نے میری نگاہوں کے سامنے بیت المقدس کر دیا. میں دیکھتا گیا، نشانی بتاتا گیا، میں دیکھتا گیا، نشانی بتاتا گیا. اتنے میں حضرت صدیق اکبر نے عرض کیا آقا آپ کی معراج کو زمانہ مانے یا نہ مانے، آپ کا صدیق مان رہا ہے. سبحان اللہ. آپ کا صدیق صداقت دے رہا ہے، آپ کی معراج کو مان رہا ہے. سبحان اللہ. کافر نہ مانے لیکن مومن مان گئے. سبحان اللہ. مومن مان گئے، آنے لگے میرے سرکار کی بارگاہ میں آنے لگے. حضرت عمر آ گئے، حضرت صدیق اکبر آ گئے، حضرت عثمان غنی آ گئے، حضرت مولا علی آ گئے، حضرت بلال آ گئے، حضرت ابو ہریرہ آ گئے، حضرت دہیہ کلبی آ گئے، دیگر صحابی آ گئے. آکے عرض کرتے آقا کیا آپ خدا کو قریب سے دیکھ کے آ رہے ہیں؟ اللہ کے محبوب نے فرمایا ہاں، اپنی ماتھوں کی نگاہوں سے دیکھ کے آ رہا ہوں. سبحان اللہ. اپنی ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ کے آ رہا ہوں. تو پوچھا یا رسول اللہ وہ رب دیکھنے میں کیسا ہے؟ سبحان. کس طرح کا دکھتا ہے، کس طرح کا لگتا ہے؟ دنیا میں کوئی خدا کی طرح ہوتا تو مصطفیٰ مثال دے کے سمجھا دے. کوئی تھا ہی نہیں. سوال پہ سوال آقا کچھ تو بتائے، رب کا نور کیسا ہے، رب دیکھنے میں کیسا ہے، وہ کس طرح لگتا ہے؟ اللہ کے محبوب خاموش ہے. مجمع صحابہ سے آواز آنے لگی یا رسول اللہ اگر آپ قریب سے دیکھ کے آئے ہیں، ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ کے آئے ہیں، پاس سے ہو کر آئے ہیں، تو کچھ تو بتائیں. اللہ کے محبوب خاموش ہے. کہ اتنے میں حضرت جبریل نے آ کے عرض کیا آقا اپنے دیوانوں کو کہہ دیجئے من رانی فقد رال حق، جس نے حق کو دیکھ لیا اس نے حق کو دیکھ لیا. اسی کو اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں با خدا خدا کا یہی در، نہیں اور کوئی مفر مکر، جو وہاں سے ہو یہی آگے ہو، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.